بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. اور یہ جناب آپ کی آنکھوں کے سامنے مسجد قباء کے خوبصورت نظارے ہیں. اس وقت مسجد قباء اسلام کی سب سے پہلی مسجد ہے جب نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مکہ مکرمہ سے مدینہ منورہ کی طرف ہجرت کی. تو سب سے پہلے جو ان کا پڑاؤ ہے وہ قباء میں ہی ہوا تھا. جب انہوں نے یہاں پہ قیام کیا تو قیام کے دوران یہاں پہ مسجد تعمیر کروائی. تو آپ یہاں سے دیکھ سکتے ہیں کہ اسلام میں مسجد کی کتنی ویلیو ہے. اور جو مسجد نبوی ہے وہ اسلام کی پہلی مسجد نہیں ہے, تو یہ اسلام کی پہلی مسجد کا جو شرف ہے وہ مسجد قباء کو ہی حاصل ہے. اور یہاں پہ دو رکعت نماز نفل ادا کرنے کا ایک عمرہ کے برابر ثواب ملتا ہے.